22 रजब को हर साल मौला के मानने वाले अपने घर में कुंडों का न्यास करते हैं। ये असल में इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की नज़र होती है, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की मेहमानी होती है। तो आज हम आपको कुंडों के न्यास की कहानी जो इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने ख़ुद ख्वाब में आके अपने मानने वाली एक मोमना से कहा था कि अगर तुम परेशान हो और परेशानियों से निजात चाहती हो तो 22 रजब को मेरी नज़र दो, मौला पंतन पाक के सदक़े तुम्हारी दुआएं पूरी हो जाएंगी, मुश्किलात आसान हो जाएंगी। वो कहानी कुछ इस तरह से है कि एक मौला के मानने वाली अपने शोहर के साथ एक गांव में रहा करती थी। उसका शोहर लकड़ियाँ काटता था, बड़ी मुश्किल से घर चलता था और गुर्बत बढ़ती गई। घर में फाका कशी आम थी। उसके शोहर ने ये चाहा कि कहीं परदेश में जाके मैं कोई काम करता हूँ ताकि हमारा रिज़्क बढ़ जाए और जो कर्ज हम पे चढ़ा हुआ है वो ख़त्म हो जाए। वो परदेश में जाता है काम करने के लिए और वो मोमना औरत अपने घर में अपने शोहर का इंतज़ार करती है। दिन गुजरने लगते हैं, उस शोहर को वहाँ कोई अच्छा काम नहीं मिलता। वो परदेश में जाके भी लकड़ियाँ काटता है और बड़ी कोशिशों के बाद कुछ भी पैसे अपने घर भेज नहीं पाता। दिन, महीने और साल तक जब पहुँचते हैं तो वो मोमना औरत फाका कशी से मजबूर होकर उस शहर के वज़ीर के घर आती है और उसकी बीवी से गुजारिश करती है कि मेरा शोहर परदेश कमाने गया है लेकिन कोई भी अच्छा काम उसे शायद नहीं मिला और अब तो घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं बचा। मुझे 2 वक्त का खाना दे दो, मैं आपके घर का काम करती रहूँगी तब तक जब तक मेरा शोहर नहीं आता। उसे रहम आता है और वज़ीर की बीवी उसे घर में जगा देती है। वो मोमना औरत दिन को काम करती है, रात को रोती रहती है, अपने शोहर के लिए दुआ मांगती है। बस एक रात रोते रोते जैसे ही वो सोती है और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम उसके ख्वाब में आते हैं और इमाम के साथ इमाम के असहाब भी होते हैं। इमाम अपने असहाब से फरमाते हैं कि आज तारीख़ कौन सी है। असहाब कहते हैं कि ए नवासा रसूल, आज 22 रजब है। इमाम फरमाते हैं जो मेरा चाहने वाला 22 रजब को मेरा नज़र देता है तो अल्लाह पाक उसकी दुआ पूरी करता है, उसकी तमाम मुश्किलात ख़त्म करता है। ये सुन के वो मोमना औरत बेदार होती है और जब देखे तो वो रात 22 रजब की होती है। वो मीठी चीज़ लेके आती है, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का नज़र देती है और दुआ मांगती है कि ऐ मेरे अल्लाह, अगर मेरा शोहर बरकत के साथ रिज़्क के साथ वापस आया तो हर साल में इसी तारीख़ को इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का न्याज़ दिलाती रहूँगी। अल्लाह की ये कुदरत, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का ये मौजज़ा कि वहाँ सुबह सवेर जब उसका शोहर लकड़ियाँ करने के लिए जंगल जाता है, एक दरख्त को जैसे ही अल्लाह का नाम लेके काटता है तो उसकी जड़ों से ख़जाना नमूद होता है। वो खुश होता है, वो ख़जाना लेके अपने वतन वापस आता है। बीवी जैसे ही शोहर को देखे तो सजदा शुक्र करती है और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का मौजज़ा बताती है। उसका शोहर जब देखे कि ये वही रात है जिस रात मुझे ख़जाना मिला तो वो रो रो के कहता है कि खुदा की कसम, इससे बड़ी करामत, इससे बड़ा मौजज़ा मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं देखा कि मौला ने जो कहा वो सच हो गया। अब हम हर साल इसी दिन मौला की नज़र देते रहेंगे। वो उस ख़जाने से एक आलीशान महल बनाते हैं और ख़ुशी के साथ रहना शुरू करते हैं। थोड़ा वक्त गुज़रता है तो उस वज़ीर की बीवी अपने महल की छत पे जाती है। जब देखी कि दूर एक आलीशान महल बना हुआ है, अपनी कनीज़ों से पूछती है ये महल किसका है। कनीज़ें कहती हैं कि ऐ शहज़ादी, ये महल उसी गरीब औरत का है जो आपके पास 2 वक्त के खाने के लिए आई थी। आज उसका शोहर आया है और बहुत सारी दौलत लेके आया है और उन्होंने ये महल बनाया है। उस वज़ीर की बीवी जैसे ही ये सुने तो उस औरत को तलब करती है। वो औरत वज़ीर के महल में आती है। वज़ीर की बीवी पूछती है कि आखिर तुम्हारे पास इतनी दौलत आई कैसे। तो वो मोमना औरत फरमाती है कि मैंने ख्वाब देखा था कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम 22 रजब को मेरी नज़र दो, तुम्हारी मुश्किलात आसान हो जाएंगी। जैसे ही मैंने नज़र दी तो अल्लाह के करम से नवासा रसूल इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के सदक़े गैब के वसीले से मेरे शोहर को ख़जाना मिला और मेरी मुश्किलात हल हो गई। उस वज़ीर की बीवी को ये मजाक लगता है और वो दिल ही दिल में हंसती है। यकीनन इसका शोहर कहीं से चोरी करके आया होगा और ये मुझे कहानियाँ बता रही है।
وہ مومنہ عورت واپس اپنے گھر چلی جاتی ہے اور یہاں اس وزیر کی بیوی کے دن بدلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ کچھ ہی دنوں میں بادشاہ کا نائب وزیر اس وزیر کی غیبت کرنا شروع کرتا ہے اور بادشاہ کو یہ سمجھاتا ہے کہ وزیر حساب و کتاب صحیح نہیں دیتا۔ بادشاہ جیسے ہی وزیر سے حساب و کتاب مانگتا ہے تو وہ وزیر حساب غلط بتاتا ہے۔ بادشاہ کو جلال آتا ہے اور بادشاہ کہتا ہے کہ آج سے میری سلطنت سے نکل جاؤ۔ بس وہ واپس وزیر آتا ہے، اپنی بیوی کو ساری باتیں بتاتا ہے کہ اب بادشاہ نے یہ محل ہم سے واپس لے لیا اور آج ہی کے دن ہمیں یہ محل خالی کر کے اس شہر کو چھوڑنا ہے۔ دونوں روتے ہیں اور تھوڑا بہت سامان لے کے شہر سے باہر کی طرف روانہ ہوتے۔ بس جیسے ہی تھوڑا چلتے ہیں ان کو بھوک لگتی ہے اور دور ایک تربوز والا بیٹھا ہوتا ہے۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ تربوز لے لیں، آگے چل کے کھائیں گے۔ تربوز لیتے ہیں، اس کو کپڑے میں لپیٹتے ہیں اور چلنے لگتے ہیں۔ اور وہاں بادشاہ کا بیٹا کچھ دن پہلے شکار کو نکلا تھا، جس کو 2-4 دن گزر گئے، وہ واپس نہیں آیا تھا۔ بادشاہ اپنے بیٹے کے لیے بے چین تھا اور وہیں وہ نائب وزیر بادشاہ سے کہتا ہے، بادشاہ سلامت، جیسے ہی آپ نے وزیر کو نکالا ہے آپ کا بیٹا بھی نظر نہیں آتا، شاید وزیر نے آپ کے بیٹے کو نقصان دیا ہے۔ وزیر کو بلائیں، اس سے پوچھیں، یقیناً اس کو معلوم ہوگا۔ بادشاہ حیرت سے اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے کہ جاؤ اس پرانے وزیر اور اس کی بیوی کو میرے پاس لے کے آؤ۔ سپاہی ڈھونڈتے ہیں اور ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس وزیر اور اس کی بیوی کو پکڑ لیتے ہیں، سامان سمیت بادشاہ کے محل لے کے آتے ہیں۔ بادشاہ پوچھتا ہے، میرا بیٹا کہاں ہے؟ وزیر کہتا ہے، اے بادشاہ سلامت، مجھے کیا پتا۔ اتنی دیر میں بادشاہ کی نظر اس رومال میں بندے تربوز پہ پڑتی ہے۔ بادشاہ کہتا ہے، یہ کیا چیز ہے؟ وزیر کہتا ہے، یہ تربوز ہے۔ جیسے ہی اس رومال کو تربوز سے ہٹایا جاتا ہے تو محل میں موجود تمام لوگوں کو وہ بادشاہ کے بیٹے کا سر نظر آتا ہے۔ بادشاہ کو جلال آتا ہے اور وہ حکم دیتا ہے کہ اس وزیر اور اس کی بیوی کو قید کر دو، صبح اس کو سولی پہ چڑھائیں گے۔ وزیر اور اس کی بیوی روتے روتے قید خانے پہنچتے ہیں اور آپس میں بات کرتے ہیں، نہ جانے ہم سے کیا خطا ہو گئی، محل بھی چلا گیا، دولت بھی چلی گئی، عزت بھی ختم ہو گئی اور کل ہمیں سولی کی سزا سنائی گئی ہے۔ یقیناً کوئی خطا، کوئی غلطی ہم سے ہوئی ہے۔ وزیر روتا رہتا ہے، اتنی میں اس کی بیوی کہتی ہے، خطا تم سے نہیں مجھ سے ہوئی ہے۔ کچھ دن پہلے ہمارے گھر میں کام کرنے والی میرے پاس آئی تھی اور مجھے امام جعفر صادق علیہ السلام کا معجزہ بتایا تھا۔ میں نے اس پہ شک کیا، مذاق اڑایا، شاید یہ اس کی سزا ہے۔ وزیر کہتا ہے، اس سے بڑا گناہ اور کیا ہوگا کہ تم نے نواسۂ رسول امام جعفر صادق علیہ السلام کے معجزے پہ شک کیا، توبہ کرو۔ اور مل کے دونوں نیت کرتے ہیں کہ اے امام جعفر صادق علیہ السلام، اگر آپ نے ہمیں اس قید سے نجات دلائی تو ہم ہر سال 22 رجب کو آپ کا نذر دلائیں گے، آپ کا نیاز کریں گے۔ بس یہ دعا مانگ کے سوتے ہیں تو سویر بادشاہ کا بیٹا اپنے محل واپس آتا ہے۔ بادشاہ جیسے ہی اپنے بیٹے کو دیکھے تو وہ پورے معاملے کو حیرت سے دیکھتا ہے کہ یہ کیسے ہو گیا۔ اس وزیر اور اس کی بیوی کو بلاتا ہے۔ بادشاہ حیرت سے پوچھتا ہے کہ یہ کیا ماجرا ہے؟ وزیر اور اس کی بیوی امام جعفر صادق علیہ السلام کا معجزہ بتاتے ہیں۔ بادشاہ ساری چیزوں کو دیکھ کے وزیر سے کہتا ہے کہ اب تمہیں پچھلے سال کا حساب یاد ہے؟ وزیر فوراً پچھلے سال کا پورا صحیح حساب بتاتا ہے۔ بادشاہ اپنے تخت سے اٹھتا ہے، وزیر کو سینے سے لگاتا ہے اور اس کو اپنے عہدے پہ پھر سے بحال کرتا ہے اور نائب وزیر کو نکال دیتا ہے اور یہ اعلان کرتا ہے کہ جہاں جہاں میری سلطنت پھیلی ہے سب اللہ کے بندے 22 رجب کو امام جعفر صادق علیہ السلام کی نظر دلائیں۔ بے شک امام جعفر صادق علیہ السلام نواسۂ رسول ہیں، ان کی نظر دلانے سے، ان کا نیاز کرنے سے انسان کی تمام مشکلات ختم ہوتی ہیں اور دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اے میرے اللہ، تجھے واسطہ ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کا، جو جو مومنین کنڈوں کا نیاز کرتے ہیں ان کی دعائیں اپنی دربار میں قبول و مقبول فرما، اور جو جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کو کبھی کسی چیز کا محتاج نہ کر۔ اس زمین پہ جتنے جنات ہیں، پرندے ہیں، چرند ہیں، ان سب کی دعائیں اپنی دربار میں قبول و مقبول فرما۔ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالح عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض عطا فرما، جو بے گھر ہیں انہیں گھر عطا فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما۔ پانی میں رہنے والی مخلوق ہو، آسمان میں اڑنے والی مخلوق ہو، زمین پہ چلنے والی مخلوق ہو، میرے اللہ جو مخلوق تیری جہاں رہتی ہے ان سب کی تمام دعائیں اپنی دربار میں قبول و مقبول فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد